میٹھی عید رمضان کے 29 روزے گزر چکے اتنے میں نماز آئی وہ دیکھو عید کا چاند ہر طرف سے نے چاند دیکھ کر دعا مانگی سب نے ایک دوسرے کے ساتھ سب بیٹھے فجر کی نماز پڑھی تک لوگ بھی ان کے گھر عید ملنے آتے رہے اور بچوں کو عیدی ملتی رہی وہ بہت خوش تھے رمضان ابھی ہم نے پڑھنا ہے ہیں اور ہوں کا استعمال اپنے لیے جب ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہم ہوں کا استعمال کرتے ہیں میں کھاتا ہوں میں پڑھتی ہوں اور اگر کسی ایک چیز کی بات کر رہے ہوں جیسے یہ ایک کتاب ہے ٹھیک ہے اور زیادہ چیزیں ہوں جیسے یہ پینسلیں ہیں اسی طرح آپ نے یہ خالی جگہ پر کرنی ہے بچپن ہی سے بہت محنتی تھے ہر کام وقت پر کرتے رات کو دیر تک پڑھتے اور گھر والے انہیں تو بڑا آدمی کیسے قائد اعظم کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے اس سے ہمارا ملک ترقی کرے گا اور اس کا نام روشن ہوگا